अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आप लोग खैरियत से होंगे माशाल्लाह। आज मैं नमाज के बारे में आप लोग से बात करना चाहता हूँ कि नमाजों से क्यों दूर हो चुके हो, नमाजों से क्यों आज मुसलमान इतना दूर है। क्या अल्लाह ने कुरान हकीम में नहीं फरमा दिया कि नमाजों की पूरी पूरी हिफाजत करो? क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यह नहीं फरमाया कि नमाजों को हर हाल में मुकम्मल पकड़ो, उसे नमाज को कायम करो, नमाजों को ना छोड़ो, नमाज की हिफाजत करो? क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या नहीं बताया कि नमाज छोड़ने वाला हम में से नहीं, जो नमाज छोड़ा वो मुसलमान नहीं, वो कुफ्र में दाखिल हो गया। और इस हदीस को जरूर सुनो, इस हदीस को समझो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं हमें नमाज के बारे में। गौर से सुनो और समझो। सही मुस्लिम हदीस नंबर 246 अबू सुफियान से रिवायत है। उन्होंने कहा, मैंने हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को यह कहते हुए सुना कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना, बेशक आदमी में शिर्क और कुफ्र के बीच दूरी मिटाने वाला अमल नमाज का तर्क करना है। तो नमाज को ना छोड़ो मेरे यार। नमाज के बारे में अल्लाह के नबी का कितना भारी हदीस है। और एक हदीस सुनो, अल्लाह के नबी क्या फरमाते हैं। हदीस मिस्कात हदीस नंबर 580 हजरत अबू दाऊद रज़ियल्लाहु ताला ने बयान करते हैं कि मेरे दोस्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे वसीयत फरमाई कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना बनाना, चाहे तुम्हें टुकड़े टुकड़े कर दिया जाए और चाहे तुम्हें जला दिया जाए, और जानबूझकर फर्ज नमाज तर्क ना करना। जिसने जानबूझकर उसने तर्क कर दिया तो उससे जिम्मे उठ गया। और शराब ना पीना, क्योंकि वो तमाम बुराइयों की चाबी है। अल्लाहु अकबर। तो अल्लाह हमें हिदायत दे, इन हदीसों पे चलने की तौफीक दे। समझो मुसलमानों, इन हदीसों को गौर करो, इन हदीसों पे गौर फिक्र करो। हमें चाहिए इन हदीसों पे गौर। क्या आप इन तमाम हदीसों को नहीं जानते? इन तमाम अल्लाह के अहकाम को नहीं पढ़ा आपने? कुरान करीम को आपने समझ के नहीं पढ़ा क्या? आज मुसलमान दर दर की ठोकरें खा रहा है। अगर आप गौर करो तो मुसलमान हर जगह पे बदनाम है, हर जगह पे मुसलमान रुसवा हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि आज अल्लाह से मुसलमान दूर है। हमें चाहिए था अल्लाह के रस्सी को मजबूती से पकड़ना चाहिए था। और आज मुसलमान क्या कर रहा है? आज के मुसलमानों को देखो, फिल्मों दुनिया में लगे पड़े हैं। कोई उस एक्टर का फैन है, कोई कुछ उस हीरोइन के फैन है, कुछ किसी के फैन है। अरे जाहिलो, मैं तुमसे ये कहना चाहता हूँ कि मुसलमान हो तो पूरे पूरे मुसलमान में दाखिल हो, पूरे दीन में आओ, पूरे तौहीद में आओ। किस तरीके से मुसलमान हो, किस तरीके से अल्लाह और अल्लाह के नबी को तुम मुंह दिखाओगे आखिरत के रोज? किस तरीके से अल्लाह के सामने और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तुम खुद को कैसे पेश करोगे? किस तरीके से कलाम करोगे? क्या बोलोगे कि तुम दुनिया में क्या करते रह गए? केवल दुनियावी माहौलों में खो गए, दुनियावी बाजारों में खो गए। जहां देखो मुसलमान कभी वहां पिट रहा है, कभी वहां परेशान है, कभी वहां गुर्बत में पड़ा हुआ है। ये आज मुसलमानों का हाल इसलिए है कि वो नमाजों से दूर है, वो फर्ज चीजों से दूर है, हक और बातिल को फर्क नहीं कर पा रहा है, हक और हलाल को नहीं समझ रहा है। आज मुसलमानों, तुम्हें चाहिए कि जागो, एक हो जाओ, अल्लाह के वास्ते एक हो जाओ। आज मुसलमानों को चाहिए कि वो एक हो जाए, आज फिरकों में ना पड़े, एक तौहीद पे आ जाओ, अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामों पे आ जाओ। इन सब में मत पढ़ो कि वो क्या है, वो क्या है, वो फला फिरके वाला है, वो फला फिरके से है। ये क्यों तुम लोग आपस में अपने आप में हिस्से बखरे कर रहे हो? अल्लाह ने फरमाया है कुरान में कि तुम आपस में हिस्से बखरे मत करो, अपने इस्लाम में हिस्से बखरे मत करो। पर तुम लोग तो नहीं मानने वाले, तुम्हें तो भाई वो फला फिरका, ये फला फिरका, ये तुम्हें करना ही करना है। आज इसी चीज का फायदा गैर मुसलमान उठा रहे हैं। आज यही सब बातों का फायदा आज गैर मुसलमान और गैर लोग उठा के हम पर जुल्म कर रहे हैं। हमें चाहिए था कि हम मुसलमान रहते, सच्चे मुसलमान बनते, अल्लाह और अल्लाह के नबी के बातों पे चलते, ना कि फला बाबा क्या फरमा रहे हैं, फला बाबा क्या कह रहे हैं, हम फला पीर के मुरीद है तो हम फला इसके हैं तो हम फला। ये क्या है? क्या आपने अच्छे से हदीस को नहीं पढ़ा? क्या आपने अच्छे से कुरान हकीम, कुरान शरीफ को नहीं पढ़ा आपने अच्छे से? या कुरान में कहीं भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यह कहा है कि मेरे अलावा किसी और से मदद मांगो?
کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کبھی یہ کہا ہے کہ تم جب پریشانی میں رہو، دکھ میں رہو، کچھ برے حالات میں رہو تو تم میرے جگہ کسی اور کے پاس جانا؟ معاذ اللہ. کیا آپ نے ان چیزوں پہ غور نہیں کیا؟ ارے ہم مسلمان، ہمیں چاہیے تھا کہ اللہ کے اتارے ہوئے احکام پہ ہمیں برابر چلنا چاہیے تھا ہمیں. اور آج مسلمان کیا ہو گیا ہے؟ آج مسلمان جہاں دیکھو کچھ موبائل میں لگے ہیں، کچھ گیم میں، کچھ پب جی ہے، کیا کیا چیزوں میں لگ گئے ہیں مسلمان. وہ تو اپنا اصل مقصد بھول گئے مسلمان، کہ مسلمانوں کو اللہ نے کس لیے اس دنیا میں بھیجا تھا. کہ اللہ نے قرآن میں نہیں فرما دیا کہ اے مسلمانوں میں تمہیں دنیا میں اس لیے بھیج رہا ہوں کہ تم میری عبادت کرنا، خوب عبادت کرنا، توحید کے راستے پہ چلنا، حق کے راستے پہ چلنا. اور تمام وہ انسان جن کو اللہ نے بھیجا ان سب کو اللہ نے کہا تھا کہ جب میں نے قرآن حکیم اتار دیا، قرآن شریف کو اتار دیا، اپنے حق اور باطل میں فرق کرنے والی کتاب اتار دیا، تو اس پہ عمل کرو، اس پہ چلنا. اور آج مسلمان پتہ نہیں، یہ سب سے کچھ مطلب نہیں ہے. بس رمضان چل رہا ہے، قرآن کو بس پڑھ رہے ہیں، حفظ کرنا ہے، قرآن کو یہ کرنا ہے، بس کمپلیٹ کرنا ہے، مکمل کرنا ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں قرآن مکمل کرتے تھے، پورا قرآن پڑھتے تھے، پر انہیں اس کی ترجمہ معلوم ہوتی تھی، ان کو اس کا تفسیر معلوم ہوتا تھا. کیا آج کے مسلمانوں کو آیتوں کا تفسیر معلوم ہے؟ آیتوں کا ترجمہ معلوم ہے؟ وہ تو کیول لطف اٹھا رہے ہیں، گانے کی طرح گا رہے ہیں، اسے پڑھ رہے ہیں. اگر وہ سمجھ کے پڑھ لے تو انہیں معلوم ہو کہ اللہ کتنی بڑی بات اس قرآن حکیم میں ہمیں فرما رہا ہے. اے مسلمانوں، حق پہ آ جاؤ، توحید پہ آ جاؤ، نماز کے قریب آ جاؤ، دین کے طرف آ جاؤ. آج مسلمان ہر جگہ غربت اور در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہے. کیوں کھا رہا ہے؟ کس وجہ سے کھا رہا ہے؟ کیونکہ آج ہم اللہ سے دور ہیں. جب اللہ سے انسان دور ہوتا ہے، مسلمان دور ہوتا ہے، تو اللہ اسے اپنے سے دور کر دیتے ہیں. اللہ رزق بند نہیں کرتا، اللہ کھانا بند نہیں کرتا، اللہ دولت نہیں بند کرتا. اللہ اپنا جو توحید کا محبت ہے وہ چھین لیتا ہے. عبادت کا جو سجدہ ہے وہ چھین لیتا ہے، توفیق کا سجدہ چھین لیتا ہے. وہ نمازوں میں وہ نہیں جاتا، نمازوں سے دور ہو جاتا ہے. تو اے مسلمانوں، جھانکو خود پر. کیا ویسے حرکتیں لچھنیں تمہارے اندر موجود ہے تو اس سے توبہ کرو. اس پاک مہینے رمضان میں ہدایت کو تلاش کرو، حق کے طرف آ جاؤ. آپ لوگ رمضان میں نماز پڑھو گے، عید کی نماز پڑھو گے اور جمعے کی نماز پڑھو گے، ایسے کہ تہوار منا رہے ہو آپ لوگ. یعنی کہ چلو بھائی تہوار ہے، نمازیں پڑھتے ہیں، جمعہ ہے، رمضان ہے، عید ہے، اور باقی کے دنوں میں نماز نہیں ہے. کیا باقی کے دنوں میں نماز معاف ہو گئی؟ معاذ اللہ. آپ لوگوں کو اس پہ غور کرنی چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ لوگوں کو بولا تھا، آپ لوگوں کو قرآن حکیم میں آپ لوگوں کے لیے فرما دیا تھا کہ نماز کی پوری حفاظت کرنا، نماز کو مت چھوڑنا. نماز بے شک ہر چیز سے افضل ہے. آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ نمازوں سے دور نہ ہو. آج مسلمان فلسطین میں دیکھو، مسلمانوں کے ساتھ ہمارے بھائی بہن، ہمارے مسلمان بھائیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اسے دیکھ کر بھی آنکھ نہیں کھلتی. کس طریقے سے مسلمان ہو، یا کس مطلب کیا ہو چکا ہے تم لوگوں کو، کیسے مسلمان ہو گئے ہو. آج دیکھو فلسطین کے مسلمان بچے، نوجوان، بوڑھے، مائیں، بیٹیاں، بہنیں، ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. پر وہ لوگ پھر بھی اللہ کے رسی کو مجبور، انہیں دیکھ کر بھی ہدایت حاصل نہیں کر رہے. نمازوں کو قائم کرو، ان کے لیے تو دعائیں کرو. ابھی بھی وقت ہے مسلمانوں. اگر یہ سب دیکھ کر بھی تم نہیں ہوش میں آ رہے ہو، اور اگر تم نہیں سمجھ رہے ہو، تو وہ دن دور نہیں ہے کہ پھر تمہیں بہت پچھتانا ہوگا. پھر وہ دن دور نہیں ہے کہ پھر وہ آگ ہمارے گھروں تک آ جائے گی اور پھر تم کچھ نہیں کر سکو گے. مسلمانوں، اللہ کے رسی کو پکڑو، مضبوطی سے پکڑو، اور اللہ کے بتائے ہوئے احکام پہ چلو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے حدیثوں پہ چلو. اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے ہمارے پاس. ہم کیول آپ کو یہی بتا سکتے ہیں کہ نمازوں کی پابندی کرو، نمازوں کو قائم کرو، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں بتا سکتے. ہمیں بہت ضروری ہے، ابھی بہت نازک وقت ہے. اس وقت میں ہم مسلمانوں کو ایک ہونے کی ضرورت ہے. ہم ایک ہو جائیں. ہم یہی چاہتے ہیں، فرقے نہ ہو، وہ فلاں فرقہ اس میں نہ پڑو. مسلمان ایک ہو جاؤ اور توحید پہ آ جاؤ، اللہ سبحانہ تعالیٰ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ آ جاؤ. اور کچھ نہیں بول سکتا. اللہ کے راستے پہ چلو، اور فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعائیں کرو. وہ لوگ دعا کرو ان کے لیے، مسلمان
فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا گو رہو، فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا کرو، ان کے بچوں کے لیے، بوڑھوں کے لیے، جوانوں کے لیے، ان مسلمان ماں بہن بیٹیوں کے لیے دعا کرو جو وہاں پہ مظلوم، جو وہاں پہ درد سہ رہے ہیں، جو وہاں پہ ظلم ان کے اوپر ہو رہی ہے، جو ان پہ انتہا ہو رہی ہے، ظلم کی انتہا ہو رہی ہے، ان کے لیے دعائیں مغفرت کرو، ان کے لیے دعائیں کرو، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے لیے دعا کرو، انہیں فتح نصیب کرنے کے لیے ان کے لیے دعا کرو۔ اے مسلمانوں، ابھی بھی وقت ہے، جاگ جاؤ، نہیں تو پھر بہت دیر ہو جائے گا۔ ایک ہو جاؤ، اللہ کے واسطے ایک ہو جاؤ، تمام مسلمان بھائی ایک ہو جاؤ، فرقے میں نہ بٹو، اللہ کے واسطے ایک ہو جاؤ۔ چلو خیر، ہدایت اللہ عطا کرے ہمیں۔ خیر، بس یہی بول سکتا ہوں، اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں توفیق دے عمل کرنے کی، اور ہمیں نمازوں کی پابند بنا دے، نمازوں کا پابند بنا دے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔